اسلام علیکم ناظرین، ایک نئی لاکھ سے گھر قاسم راج پر حاضر آئے ناظرین. اج سبھی دنیا میں مادری بولی جو عالمی دہاڑ ملائے پہ وے. ان دہاڑے جو مقصد جی ماں بولی ہیں ان کے تحفظ اور ترقی کے حوالے سے نہ صرف جاگرتا پیدا کرنی ہے پر ان کی ترقی کہڑے نمونے سے ورتائے سکے تھی ان سوال سے اج بحث کرنا ان لے رتوں وہ پڑھ رتوں ہوں گی. اساں وٹ ایکڑو بنیادی سوال ہے خاص طور سے سندھی بولی کے حوالے سے، تو سندھی بولی ان صورت حال میں یا جدہ ترقی جکا ٹیکنالوجی وسیلے تمام گھنی تیزی سے تھی پہ وجے پانچ پان کے بچائے سکتی یا بچائے نہ سکتی، سندھی بولی جو آئندہ محفوظ ہے یا نہ ہے، یہ ایکڑو بنیادی سوال ہے. ہاں جدہ اساں یہ سوال رکھوں تھا تو اساں جے ان جا کوڑ سارا جواب اچھی وجن تھا. ہاں وہ جواب کترا حقیقی ہیں، کترا زمینی حقیقت ان سے واسطو رکھن تھا، یہ پڑھ ایکڑو ان جواب میں وی ایک نو سوال پیدا تھے. تو مثال طور اصلی گال اچھے تھی بھائی جدہ اصل وٹ اٹھ نو سندھی بولی جا تمام وڈا ایکڑا شاہوکار قسم جا زبردست ٹی وی چینل ہلن پیا، ان کے ہوں سندھی بولی کے کہڑو خطرہ ہے. اساں جی سندھی بولی جا اگ بھی صرف اخباروں تھی محدود ہوئی، ٹیلی ویژن چینل سے یا ریڈیو سے محدود ہوئی، وہ ہانے سوشل میڈیا وسیلے پن ترقی وی رہی ہے. ان سے گڑو گڈ اصل اخباروں تمام گھنی چھپی رہی ہیں، پر اساں ان حوالے سے کدیں سروے نہ کئی آ نہ وی انگن اکھر کے حوالے سے اساں کے بنیادی انگ اکھر ہیں. تو اساں وٹ سندھی بولی جو جو واہپو ہے خاص طور پہ پرنٹ الیکٹرانک میڈیا وسیلے تمام گھنوں تیزی سے گھٹجن پہ. تعلیمی ادارن کی جکا صورت حال ہے، میں اگنی پن حوالے سے ایک بھیرا ولاگ کر چکا ہوں، تو سندھ میں تعلیمی ادارن میں جکا صورت حال ہے خاص طور سے پرائمری سیکنڈری سطح سے یا کالج سطح سے وہ اتنی اتسائیدڑ نہ ہے، پر اتسائیدڑ تو پرے کی گال ہے، وہ دکھوئیدڑ ضرور ہے. خاص طور سے اسانے جکے ہوں عام طور سے یہ سمجھ جکا بہراڑی میں جیس تین سندھ جو مہنگ موجود ہے یا سندھی بولی گالائیدڑ موجود ہیں، سندھی بولی کے کئی خطرہ نہ ہیں. پر اج اساں جے کرے پانے اوسے پاسے اوڑے پاڑے میں دسوں تھا تے اساں جو کو بھی ایڑو مانو نہ ہے جے کو پانجا بار خان کی تعلیم ادارے میں پڑھانے دی تمنا نہ رکھندو جے یا عملی طور تے ہن جا بار نہ پڑھندا ہوجن. ہن جے کا صورت حال ہے اتے تمام گھنی دکھوئیدڑ ہے، تو اساں جے خانگی تعلیمی ادارن باوجود نے تے سرکار ان کے رجسٹریشن دے تھی جن سردار شاہ وزیر تعلیم یا ان کا اگن جن مثال کوڑو ہو وزیر تعلیم تین گھنی کوشش ورتی ہوئی پرائیویٹ جے اسکول ہیں ان سے لٹ ٹھائی وئی، پر عملی طور سے یہ صورت حال نہ کے باوجود نے سردار شاہ صاحب کے دور میں سمور جے وڈا اساں چین ہیں خانگی اسکول جا ان لکھی دنوں سندھ حکومت کے اساں جو رجسٹریشن والوں قانون ہے ان پہ عمل کرنے سندھی بولی پڑھائی، پر عملی طور پہ اصل کو نظر نہ آئی. ہاں جی ٹیکنالوجی پانی جگہ سے گلوبلائزیشن پانی جگہ سے، پر جیس تین سندھی بولی کے اساں کاروباری بولی نہ ٹھائی تیس تین سوال ہی پیدا نہ تھے اساں وٹ تھے چھا تو خاص طور پہ وڈن شہروں میں جن شہروں میں گوٹھن میں مہنگا شہروں پاس لڈ پلاڑ کن تھا، ایک تو شہر جو شہر ہے جدہ وہ رہن تھا ننڈن ننڈا آباد میں تو خاص طور سے کوشش کرنا تھا جا اتنی مارکیٹ کی بولی ہے وہ گھنے بھاگ اردو ہے وہ اردو گال. ہاں اساں وٹ تھے چھا تو جدہ اساں پنجا ہزار کی یا پنج روپے کی یا پنج لکھ کی شے وٹن ونوں تھا کہ دکاندار سے کہ شو روم سے یا کہ وڈے مال میں ونوں تھا، تو اساں کوشش کرنا تو اردو گالوں. اساں کی اردو بولی سے کئی بھی قسم کی نفرت کانے، وہ پڑھ اساں کی بولی ہے، پر بنیادی سوال ہے اساں کی جکا ماں بولی ہے وہ ترقی تدہ وٹھندی ان جو تحفظ تدہ ممکن تھی سکے تو جدہ اساں ان کے راستے کی زبان ٹھائیسی. ہاں جی موں وٹ پنج لکھ روپیہ یا ب لکھ روپیہ یا پنج ہزار یا پنج روپیہ ہیں میں خرید کر وا تو شے، تو جی ماں پانی ماں بولی جا مجھے سندھی بولی ہے ان میں مخاطب تھیس میں یقین سے چاہاں تو تاں کے دکاندار ہوجائے شو روم جو مالک ہوجائے یا کا شے شکل وٹن والے کو ننڈو ہٹ ہوجائے وہ بھی تاں کے بولی میں مخاطب نہ تھو تو تاں کی بولی ضرور سمجھے تو تین کرے اساں کوشش یہ کوں تو اساں لگاتار ان گال کی جتے کتنے پروپیگنڈا کے جتنے تاں اساں ونوں کوشش یہ کوں تو اساں سندھی بولی میں گالوں ان میں کئی قسم کی اساں کے ان میں کو پرابلم نہ ہون کھپے تو سندھی بولی اساں کے گالائیندے یا سندھی بولی گالا جے کر گالائن میں کا شرمساری محسوس تھی وہ شہر جے کر اسلام آباد جو ہے لاہور جو ہے یا اساں جو
जेको सिंध जो दिल कराची आहे, उन में असांखे सिंधी ॿोली खे तरक़ी वठण जो इहो ई तरीक़ो थी सघे थो। ॿियो मसइलो आहे त असांजो जेको पॉलिसी साज़ आहे, जेका पॉलिसी साज़ सभ खां वॾो इदारो आहे सिंध असेंबली, उन जा मेंबर बि उन्हनि खे हिकिड़ी अजीब क़िस्म जो, या त असां सम्झूं था त जेको मीडिया जी जेका उहा आहे हिसाब किताब, उनजे करे हू कोशिशि इहा ई कंदा आहिनि त हुननि जी ॿोली जी जेका तक़रीर आहे या कंहिं इशू ते जॾहिं ॻाल्हाइनि था, उहे सिंधीअ बजाए ॿियनि ॿोलियुनि में। तव्हां पाण ॾिठो हूंदो त हिंदुस्तान में जॾहिं सिंधी ॻाल्हाईंदड़ को मेंबर कसम खणंदो आहे त हू कोशिशि कंदो आहे त हू पिणु सिंधी ॿोली में करे। जॾहिं हिंदुस्तान में जॾहिं सिंधी माण्हुनि जी एतिरी आबादी में 50-60 लख आबादी वारा माण्हू पंहिंजी ॿोलीअ सां एतिरी मुहबत कनि था, चाहिना आहे हुननि खे, त असां छो नथा करे सघूं। अख़बारनि जी जेका सूरत हाल आहे, पाण ज़रूरु हिकिड़ो प्रोग्राम हुन में कंदासीं, टेलीविजन चैनलनि ते जेका सिंधी ॿोलीअ सां वेदन आहे पाण उन ते ज़रूरु ॻाल्हाईंदासीं। सोशल मीडिया में जंहिं तरीक़े सां असां ग़लति इस्तेमालु पिया कयूं उन ते पिणु ॻाल्हाईंदासीं, पर अॼोके ॾींहं ते असांखे वचन करिणो पवंदो पंहिंजे ॿोलीअ जे तहफ़ुज़ लाइ। असांखे हिनखे कारोबारी बि ठाहिणो आहे, इल्मी अदबी बि ठाहिणो आहे, पर गॾो गॾु सभ खां वधीक कोशिशि करणी आहे त पंहिंजे ॿारनि सां घरनि में जिते बि रहूं, जंहिं सूरत हाल में बि रहूं, मुल्क में रहूं, मुल्क खां ॿाहिरि रहूं, पंहिंजे ॿारनि सां मुखातिबु पंहिंजी मिठड़ी ॿोली सिंधीअ में ई थियणो आहे। हिन सां गॾु तासीम राजदार खे ॾींदा इजाज़त कंदा।